ہماری بزنس میٹنگ تھی تو چوری ہم ویڈیو بنا رہے ہیں، یہ بنانے نہیں دیتے یہاں. یہ دیکھیں جناب کیا وی آئی پی کام ہو رہا ہے زبردست طریقے کا، ہم سوچ بھی نہیں سکتے. تھوڑا سائڈ پہ کر کے سلو سلو چلاؤ. یہ جناب دیکھیں اندر، تھوڑا پیچھے کرو یار. او بھائی پٹواری ہو، دیکھو تہاڈے ساڈے پیسے کتھے لگ رہے نے. پیچھے کر ذرا بیک، ساڈے خون پسینے دی کمائی دیکھو. دیکھو اندر محل تیار ہو رہا ہے مریم نواز شریف صاحبہ کا. یہ دیکھیں، یہ میں نے کلوز کیا ابھی صرف، اور یہ ایک پتہ نہیں کتنے ایکڑ کے اوپر جون سا ہے نا، جون سا یہ محل اندر تیار ہو رہا ہے. یہ مین دروازہ ہے اس کا، اور اندر دیکھیں اس کے کتنے کتنے محل اور بن رہے ہیں جناب. یہ دیکھیں جناب، یہ بہت بڑی دیوار ہے جس کو بلٹ پروف کہتے ہیں. یہ زلزلہ سے بھی پروف جو سی ہوتی ہے نا، زلزلہ بھی نہیں جس دیوار کو کچھ کہتا. یہ وہ دیوار ہے، اس کے بیک سائڈ پہ اندر محل بن رہا ہے جناب. ہم اس کے اندر گئے تھے، ہمیں کسی ٹھیکے دار ایک کمپنی تھی اس کے ریفرنس سے ہم اندر آئے تھے یہاں کام دیکھنے، تو اندر الاؤ نہیں تھا ویڈیو بنانا. تو یہ ہم جاتے ہوئے چوری ویڈیو بنائی ہے ہم نے.